ना सूरत सबा से लेकर बेटा, सर सभा से लेकर आखिर नाम जी तक चौथा हिस्सा। ये माशाल्लाह बेटी ने सही सुनाया है। तो ये कुरान मजीद के 4 बड़े हिस्से हैं। थोड़ी सी बात मैंने और करनी है, ये आपने सबक याद करना है, आपने सूरत फातिहा की तफसीर समझनी है। तो कुरान मजीद के कितने बड़े हिस्से हैं? बोलो, कुरान मजीद के कितने बड़े हिस्से हैं? 4 बड़े हिस्से हैं। पहला हिस्सा, चारों हिस्से किस लफ्ज़ से शुरू हो रहे हैं? बोलो, किस लफ्ज़ से? चारों हिस्से अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हो रहे हैं। और जो पहला हिस्सा है वो कहाँ से लेकर कहाँ तक है? हाँ बेटा, सूरत फातिहा से लेकर सूरत, तो जो सूरत फातिहा है ये किस लफ्ज़ से शुरू हो रही है? सूरत नाम किस लफ्ज़ से शुरू हो रही है? तो दूसरा हिस्सा कहाँ से लेके कहाँ तक है? बोलो, सूरत। माशाल्लाह, आपको कुरान मजीद की फातिहा की तफसीर की समझ आ रही है ना कुछ ना कुछ? अच्छा देखे, 4-5 मिनट और बात करूँगा। मुझे पता है कि आपके पास टाइम का मसला है। तो दूसरा हिस्सा कहाँ से लेके कहाँ तक है? और तीसरा हिस्सा, हाँ, और चौथा हिस्सा सूरत सबा किस लफ्ज़ से शुरू हो रही है? अच्छा बेटा, तो जो करें, ये आपने माशाल्लाह सूरत फातिहा की जो तफसीर में बहुत एक अहम चीज़ याद कर लिया है कि ये जो सूरत फातिहा को हदीस में आता है कि ये उम्मुल कुरान है, कुरान पाक का खुलासा है, कुरान पाक की माँ है, कुरान पाक का निचोड़ है। अब जो 4 बड़े हिस्से हैं, कितने बड़े हिस्से हैं? 4 बिग पार्ट्स ऑफ द होली कुरान, कुरान मजीद के 4 बड़े हिस्से हैं। अब सिर्फ थोड़ी बात 2-3 मिनट में क्लोज कर रहा हूँ। अब हमने देखना है कि जो पहला हिस्सा है इसमें बहुत कुछ बयान है, लेकिन जो मेजर मजमून है, जो मेजर टॉपिक है वो है खालिक होना। वो क्या है? किसी बोले वो क्या है? हर चीज को पैदा करने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है। हर चीज को पैदा करने वाला सिर्फ हमें किसने पैदा किया है? जमीन किसने पैदा की है? आसमान किसने पैदा किए हैं? दरख्त किसने पैदा किए हैं? पहाड़ किसने पैदा किए हैं? दरिया किसने पैदा किए हैं? और ये जो कुछ भी कायनात में नजर आ रहा है इसको किसने पैदा किया है? सूरज किसने पैदा किया है? चाँद किसने पैदा किया है? सितारों को किसने पैदा किया है? हवाओं को किसने पैदा किया है? पानी को किसने पैदा किया है? इंसान को किसने पैदा किया है? जिन्नात को किसने पैदा किया है? फरिश्तों को किसने पैदा किया है? देखो चीजें बहुत हैं, लेकिन इनका पैदा करने वाला अकेला है। पैदा करने वाला, तो बेटा पहले हिस्से में जो मेजर टॉपिक है, जो बड़ा मजमून है, वो है खालिक होना। वो क्या है? तो ये फातिहा से लेके नाम तक ये बड़ा टॉपिक, मेजर टॉपिक ये है कि हर चीज का खालिक कौन है? दूसरा हिस्सा कहाँ से लेकर कहाँ तक था? माशाल्लाह, सारे बोलो बेटा, आप भी बोलो। सूरत, बोलो जरा, सूरत नाम किस लफ्ज़ से शुरू हो रही है? अब जो दूसरा हिस्सा है ना, इसमें मज़मून है तरबियत करने वाला भी अल्लाह है। तरबियत करने वाला भी, हर चीज की तरबियत कौन करता है? हर चीज को कौन पालता है? इंसानों को कौन पालता है? जिन्नात को कौन पालता है? फरिश्तों को कौन पालता है? हैवानात को कौन पालता है?
پرندوں کو کون پالتا ہے؟ درندوں کو کون پالتا ہے؟ ہر چیز کو روزی کون دیتا ہے؟ ماشاءاللہ آپ کو تفسیر کی سمجھ آ رہی ہے. سنو تو یہ جو ہے نا دوسرا حصہ ہے. یہ کیا ہے؟ یہ سورۃ انعام سے لے کے سورۃ کہف تک ہے. سورۃ انعام سے لے کر اور جو تیسرا حصہ ہے وہ کہاں سے لے کر کہاں تک ہے؟ دیکھو ہم فرقہ واریت کی بات نہیں کرتے, ہم اسلام کی بات کرتے ہیں, قرآن کی بات کرتے ہیں, نبی پاک کی بات کرتے ہیں, اور یہ اللہ کو پسند ہے. یہ اللہ کو فرقہ واریت میں نہیں پڑھنا چاہیے. اب جو تیسرا مضمون ہے وہ سورۃ کاف سے لے کے کہاں تک ہے؟ سارے بولو, سورۃ کاف سے لے کر شاباش. اس میں بڑا مضمون یہ ہے کہ یہ دنیا کا نظام چلانے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے. یہ دنیا کا سارا نظام چلانے والا کون ہے؟ نہیں, دنیا کا نظام چلانے والا کون ہے؟ صرف اللہ تعالیٰ. دنیا کا نظام چلانے والا کون ہے؟ دیکھو بیٹا توجہ کرے, کچھ دن پہلے آپ چلے جاؤ, بارشیں نہیں تھی, ہم لوگ مر رہے تھے, بیمار ہو رہے تھے, بارشیں نہیں ہوئی. اب اچانک یہ کس نے موسم کو چینج کر دیا ہے؟ تو حالات کس کے ہاتھ میں ہے؟ سورج کس کے ہاتھ میں ہے؟ بارشیں کس کے ہاتھ میں ہے؟ سردی گرمی کس کے ہاتھ میں ہے؟ وہ حالات کو کون تبدیل کرتا ہے؟ ہم اپنے اعمال صحیح کریں گے, اللہ ہمارے حالات صحیح کر دے گا. ہمارے حالات اور شعر پڑھتی ہو نا کہ خدا نے اس قوم کی حالت کبھی نہیں بدلی جس کو شوق نہ ہو اپنی حالت تبدیل کرنے کا. ایسے ہی ہے. اچھا سنو, بات ختم کر رہا ہوں. تو تیسرے حصے میں یہ مضمون ہے میجر کہ ساری دنیا کا نظام چلانے والا صرف کون ہے؟ اب آخری بات سنیں, آخری بات. آج آپ نے ماشاءاللہ فاتحہ کی تفسیر کافی سیکھ لی ہے, لیکن ابھی ہمارا کافی وقت لگے گا. لیکن آخری بات کرتا ہوں. آخری حصہ, چوتھا حصہ کہاں سے لے کر کہاں تک ہے؟ سورۃ سبا سے لے کر آخر قرآن مجید تک. سورۃ سبا سے لے کر یا سورۃ ناس تک. سنو, اس میں بڑا مضمون یہ ہے کہ قیامت والے دن بھی سارے اختیارات اللہ ہی کے پاس ہوں. قیامت والے دن سارے اختیارات, قیامت والے دن سارے اختیارات اللہ ہی کے پاس ہوں. انشاءاللہ میں رمضان مبارک کے درمیان میں آؤں گا, 15 دنوں کے بعد حاضری ہوتی ہے. پھر آپ سے میں نے یہ فاتحہ کی جو تفسیر آپ سے ہوتی ہے, 4 قرآن مجید کے حصے, ان میں 4 بڑے مضمون کون کون سے ہیں؟ پہلے میں خالق ہونا, دوسرے میں ہے کہ تربیت کا مضمون ہے, تیسرے میں ہے کہ دنیا کا سارا نظام اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور چوتھے حصے میں ہے کہ آخرت کا سارا نظام بھی کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ 15 دن آپ کے پاس ہے, اس میں آپ یہ تفسیر یاد کر لو گے؟ بولو تو صحیح. اس کا بیٹا طریقہ یہ ہوتا ہے, جب آپ سبق سے فارغ ہو جائیں اس کو تھوڑا سا ڈسکس کریں, آپس میں ٹیبل ٹاک کریں کہ بھائی قاری صاحب آئے تھے, انہوں نے ہمیں یہ ایکسپلین کیا تھا. آپ کو بڑی اچھی تفسیر یاد ہو جائے گی. جب آپ قرآن مجید کی تفسیر سمجھنے لگو گی, انشاءاللہ سارے علوم آپ کے لیے اللہ آسان کر دے گا. دعا فرماؤ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. یا اللہ اس اسکول کو, اس کالج کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما. یہاں پڑھنے پڑھانے والے بیٹے بیٹیاں, ٹیچر حضرات, جتنے بھی عملہ ہے, سر ہیں, اللہ پاک سب کو جزائے خیر عطا فرما, سب کی مشکلات دور فرما. اللہ پاک
پاک جو بچے غریب ہیں اللہ تو سب کوئی مدد فرما اللہ پاک جو ان کے اوپر قرضے ہیں ان کے قرضے اتار دے یا اللہ ہمیں رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرما دے رمضان المبارک میں ہمیں صحت